सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आज जो 9 मई के मुजरमान के हवाले से फैसला आया है, JUIF इस फैसले को कैसे देखती है और इसके असरात आप आने वाले दिनों में कोई सियासत पर भी असरात देख रहे हैं? देखिए, कल तो जो हमारी मुलाकात थी वो मदारिस के रजिस्ट्रेशन के हवाले से थी और वजीर आजम साहब ने हमें बुलाया था। जब हम वहाँ पहुंचे तो पीपल्स पार्टी की क़यादत भी मौजूद थी और फिर थोड़ी देर बाद सेलेक्ट के बाद बातचीत शुरू हुई। तो हमारा मौका बड़ा वाज़ेह था और हमने कहा कि स्पीकर साहब भी मौजूद है जी। दोनों ऐवानों ने मुत्तफ़क़ा तौर पर दीनी मदारिस के रजिस्ट्रेशन का बिल मंजूर किया और फिर स्पीकर साहब ने सदर साहब के पास भेजा और सदर साहब ने उसमें एक छोटा सा सुकुम उसकी निशानदी की। स्पीकर साहब ने उसको ठीक करके वापस कर दिया। तो अब चाहिए ये था कि सदर साहब उस पर दस्तखत करके स्पीकर को भेज देते, लेकिन उसने उसको रोक के रखा और मुद्दत भी गुजर गई और उसके बाद फिर कुछ चीजें लिखकर फिर भेज दिया। लेकिन स्पीकर साहब कह रहा था कि मुझे अभी तक नहीं पहुंचा। बहरहाल मौलाना साहब के चूंकि दलाल बहुत मजबूत थे, मौक़िफ़ मजबूत था, वकला भी तशरीफ फरमा थे और उन्होंने हमारे मौक़िफ़ को दुरुस्त तस्लीम किया। खुलासा कलाम ये कि फिर तय ये हुआ कि जी हम इस बिल को जो दोनों ऐवानों ने पास किया है, हम इस बिल पर कार्रवाई करेंगे। एक आध दिन लग सकता है लेकिन ये बिल जो है मेनवान मंजूर होगा। बाकी जो मदारिस एजुकेशन के मातहत रजिस्ट्रेशन करवाए हैं जी, उनको इख्तियार है वहीं रहे, यहाँ आ जाए, कोई पाबंदी नहीं है। बस फिर हम रुखसत हुए और मुस्बत हमने तो सर ये जो मौलाना साहब ये जो जरदारी साहब ने रोका बतौर सदर उन्होंने बिल को आपके मुताबिक, तो इस दौरान मौलाना साहब के साथ कोई उन्होंने राब्ता नहीं किया? क्योंकि बड़े अच्छे मरासिम हैं जरदारी साहब के, मौलाना साहब के साथ अच्छे राब्ते हैं, मुलाकातें होती रहती हैं, तो आपके साथ कोई राब्ता नहीं हुआ था जरदारी साहब की तरफ से? इससे पहले राब्ते हुए थे, मीटिंग्स भी हुई थी और इस बिल पर 2-2.5 घंटे मीटिंग भी हुई थी। उसमें कराची में, फिर लाहौर में मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ सब शरीक थे, सब ने इत्तेफाक किया था। तो हमें कोई ऐसी बात नजर नहीं आ रही थी या कोई ऐसा खतरा महसूस नहीं हो रहा था कि कोई ऐसा भी हो सकता है। लेकिन अब मौलाना साहब ये बताइएगा, जैसे मैंने पहला सवाल किया कि जो मिलिट्री कोर्ट्स का फैसला है, आप इस फैसले को वेलकम करते हैं जो 25 मुजरमान को सजा सुनाई गई है आज? देखिए, मिलिट्री कोर्ट्स के तो हम शुरू में भी हक में नहीं थे, लेकिन बहरहाल मिलिट्री कोर्ट्स बन गए। अब मिलिट्री कोर्ट से जो फैसले आए हैं अला बला बरगर्दने मोला, अगर खुदा न खास्ता उन्होंने कोई जातियात किया है या कोई कहीं किसी से तासुब का मुजाहिरा किया है तो ये उनके गले में। लेकिन मिलिट्री कोर्ट्स हो या दीगर अदालतें हो, सिविल कोर्ट्स हो, जब भी फैसले आते हैं तो फिर उन्हें तस्लीम करने के अलावा कोई रास्ता नहीं होता। लेकिन मौलाना साहब अब कल एक डेडलाइन दी गई है PTI की तरफ से कि अगर मुज़ाकरात में पेशरफ्त नहीं होती तो फिर जो तहरीक है सिविल नाफरमानी की वो फिर शुरू की जाएगी। अब हुकूमत ने भी रजामंदी जाहिर की है कि मुज़ाकरात होंगे, कमेटी तश्कील दे रहे हैं। आपसे भी कोई राब्ता हुआ है कि आपके अराकीन भी शामिल हों मुज़ाकराती कमेटी में? जी नहीं, हमसे ऐसा कोई राब्ता नहीं। बस हम भी देख रहे हैं, सुन रहे हैं। उस दिन हुकूमती पार्टी से कुछ दोस्तों ने मुज़ाकरात की बात की और नेशनल असेंबली में, और इसी तरह शेर अफजल ने भी मुज़ाकरात के हवाले से बड़ी अच्छी खूबसूरत नरम बातें की। अब सुना है कि
عمران خان صاحب نے کمیٹی بھی بنا دی ہے مذاکرات کے لیے جی، لیکن عمر ایوب کہہ رہا تھا کہ ہماری کمیٹی ہے، اگر حکومت نے رابطہ کیا تو ہم بات چیت کریں گے، اگر نہیں کیا تو پھر یہ ان کی مرضی۔ تو بہرحال یہ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان کا معاملہ ہے، وہ مذاکرات کرتے ہیں، اچھی بات ہے۔ بہت سارے ایسے ایشوز ہوتے ہیں جو مذاکرات لازمی ہوتے ہیں، اور اس وقت بہرحال ملک میں ایک ہیجان ہے اور کشیدگی بھی ہے، تو مذاکرات ہی بنیادی طور پر ایسے مسائل کا حل ہوتے ہیں۔ نہیں لیکن سر یہ جو پی ٹی آئی کریں گے تو ہم خیر مقدم کریں۔ ہاں نہیں لیکن سر مولانا صاحب یہ بتائیے گا کہ اب جو پی ٹی آئی یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ ملک میں دوبارہ انتخابات کروائے جائیں، آپ کو لگتا ہے کہ حکومت اس پوزیشن میں ہوگی کہ ملک میں دوبارہ انتخابات ہوں؟ کیونکہ مولانا صاحب کا بھی کسی حد تک یہی مطالبہ رہا ہے۔ دیکھیے بنیادی طور پر یہ مطالبہ تو جمعیت علماء اسلام کا ہے، مولانا صاحب کا ہے جی، ہم نے دوسرے دن پریس کانفرنس، الیکشن کے دوسرے دن پریس کانفرنس کر کے 2024 کے انتخابات کو مسترد کیا، اور ہم نے کہا کہ وسیع پیمانے پر دھاندلی بھی ہوئی ہے، سودا بازی بھی ہوئی ہے، خرید و فروخت بھی ہوا ہے، لہذا ہم اس الیکشن کو تسلیم نہیں کرتے، اور پھر ہم نے تحریک بھی شروع کی ہوئی ہے، ابھی بھی ہمارے جلسوں کا تسلسل نہیں ٹوٹا، جی، ملک بھر میں بڑے بڑے ہم نے ملین مارچ کیے اور یہی کہا کہ دوبارہ الیکشن کرائے جائے، یہ جو انتخاب ہوا ہے یہ فراڈ ہے اور یہ جعلسازی ہے اس میں ہوئی ہے۔ تو ہمارا تو بنیادی موقف یہی تھا، اور پی ٹی آئی بھی اگر مضبوطی کے ساتھ اس موقف کو لے کر چلتی ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی پذیرائی حاصل ہو سکتی ہے۔ اب دیکھیں کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ کوئی اس حوالے سے کوئی مضبوط فیصلہ کر سکتی ہے یا نہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن مولانا صاحب دو مختصر سوال ہوں گے۔ ایک تو یہ بتائیے گا کہ حال ہی میں بلاول صاحب کی بھی بڑی ملاقاتیں ہوئی ہیں، بلاول صاحب پیپلز پارٹی خاص طور پر بہت نالامی نظر آ رہی ہے حکومت کے ساتھ، ان کے ساتھ بھی کوئی اس معاملے پر بات ہوئی ہے کہ حکومت کا ساتھ چھوڑیں، الگ ہو جائیں، یا آپ کے ساتھ آ جائیں، کل کوئی مل کر مشترکہ حکمت عملی طے کی جائے؟ بلاول بھٹو صاحب تشریف لاتے رہتے ہیں، اور چند دن پہلے بھی وہ تشریف لائے تھے اپنے بھاری بھرکم وفد کے ساتھ، کافی طویل بات چیت ہوئی، لیکن ان کی گفتگو سے کہیں بھی یہ اندازہ نہیں ہوا کہ وہ حکومت کے خلاف یا مسلم لیگ کے خلاف کوئی پلان بنا رہے ہیں یا منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ تو جب بات سامنے آئے گی تو پھر دیکھا جائے گا، تو فی الحال ہمارے سامنے کوئی ایسی بات نہیں آئی۔ چلے مولانا صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ یہ حال ہی میں کہا گیا کہ شاید مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ خان صاحب کے ساتھ ان کی ملاقات ہو یا اڈیالہ جیل جائیں، خان صاحب ملنا چاہتے ہیں، ایسا کوئی پلان ہے کہ مولانا صاحب خان صاحب کے ساتھ ملاقات کریں، کوئی ارادہ رکھتے ہیں؟ دیکھیے اس حد تک تو جمعیت علماء اسلام نے ایک رائے قائم کی ہے، اور جو ماضی میں ہمارے اختلافات پی ٹی آئی سے تھے اور بہت سخت تھے جی، لیکن چونکہ وہ بھی اپوزیشن میں ہے اور ہم اپوزیشن میں ہیں، تو اس لیے ہم نے سیز فائر کیا ہے اور ایک دوسرے پر تنقید سے کوشش کرتے ہیں کہ گریز کریں۔ اور جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب خان صاحب سے جیل میں جا کے ملاقات کریں، تو ایسی کوئی تجویز ہمارے ہاں زیر غور نہیں ہے۔ اچھا نہیں ہے، تو یہ جو سول نافرمانی کی تحریک ہے سر پی ٹی آئی کی، آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو یہ مؤخر کرنی چاہیے، اس طرف نہیں جانا چاہیے، کیونکہ وہ آپ کے ساتھ ملاقاتیں بھی کرتے ہیں، مشورے بھی کرتے ہیں؟ دیکھیے تحریک سول نافرمانی یہ تو انتہائی آخری قدم ہوتا ہے کسی بھی سیاسی جماعت یا تحریک کے لیے۔ ٹھیک ہے، اب پی ٹی آئی نے ماضی میں بھی
تحریک سول نافرمانی کا اعلان کیا تھا اور انہوں نے بل بھی پھاڑے تھے اور لوگوں سے کہا بھی تھا کہ آپ لوگ یوٹیلیٹیز بل ادا نہ کریں، مگر وہ مؤثر نہیں ہوا. صحیح. تو ایک بدمزگی اور ایک انارکی پیدا کرنے کے لیے اس طرح کی بات کرنا ہم مناسب نہیں سمجھتے. باقی آگے پی ٹی آئی کا فیصلہ ہے، وہ یہ کر لیں. چلیں ٹھیک ہے.